अस्सलाम वालेकुम। शिकारियात सीरीज़ में जो कहानी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इसका उन्वान है पुरख़तर मुहिम। इसके मुसन्निफ़ हैं मोहम्मद नासिर अली ख़ान। एक मर्तबा अपने फूफीज़ाद बड़े भाई खलील भाई मरहूम के यहाँ शिकार को मुल्क खानम गया हुआ था, जहाँ उन्होंने काश्तकारी और सरकारी मुलाजमत की वजह से रिहाइश इख्तियार कर ली थी और अकेले नौकरों के साथ वहाँ रहते थे। शादी उन्होंने बहुत पुख्ता उम्र में की। उस वक्त तक मरहूम इससे आज़ाद थे। खलील भाई मरहूम बड़ी खूबियों के और मोहब्बत के आदमी थे। शौक़ की बिना पर खाना पकाने में बड़ी महारत थी और गो खुद शिकार से बिल्कुल शौक़ ना था, बल्कि बंदूक तक उनके पास ना थी, मगर हम लोगों को तकाज़ा करके शिकार को बुलाते थे। उस वक्त मुल्क खानम को एक कच्ची सड़क जाती थी। ख़ुद यहाँ मुख्तसर आबादी, एक पुलिस चौकी और चारों तरफ घना जंगल था, जिसमें सूअर, सांभर और मुर्ग़ वग़ैरह बकसरत थे। अक्सर शेर भी आ जाते थे। शुमाल में इस जंगल का सिलसिला बड़े जंगल से मिलता था, जहाँ हर किस्म के जानवर खुसूसन चीतल और गोंद बकसरत थे। खलील भाई बला के निडर वाक़े हुए थे। एक मरतबा मैं और खलील भाई मरहूम के छोटे भाई मतन भाई मरहूम जब वहाँ पहुँचे तो अंधेरा हो चुका था और खलील भाई गायब थे। ख्याल हुआ शायद तहसील को गए हों। इतने में उनके नौकर ने बतलाया कि मुंशी जी, गांव वाले उन्हें इसी नाम से पुकारते थे, जंगल में अपनी भैंस ढूंढने गए हैं। हम दोनों ने मुतफ़िक्र होकर पूछा कि इस वक्त रात में जंगल में क्यों गए हैं, सुबह को देख लेते। कहने लगा, शेर का भी तो डर रहता है। थोड़ी देर बाद देखा कि खलील भाई मरहूम एक हाथ में लठ और एक में लालटेन लिए, सर पर मफलर लपेटे, भैंस पर सवार चले आ रहे हैं। मैंने कहा, खलील भाई, आपको इस वक्त जंगल में नहीं जाना चाहिए था। सुनकर फरमाया, और भैंस को शेर के लिए छोड़ देता? अभी तो 500 की मूल ली है। मैंने कहा, अगर शेर से मड़भीड़ हो जाती तो? कहने लगे, ये डंडा किस लिए था? उनकी निराली मंतक होती थी और उन्हें कायल करना किसी के बस की बात ना थी। मई का महीना था, कोई 5 बजे का वक्त होगा। लू हल्की हो चुकी थी। इतने में करीब की नदी के किनारे काले तीतरों के बोलने की आवाज़ें आने लगी। हमारी शिकार को रवानगी में देर थी। मैंने सोचा जब तक 2-4 तीतर ही मार लूँ। नदी इस जगह खासी चौड़ी थी और किनारे ऊंचे थे। नीचे पीढ़ी थी और पानी नाली की सूरत में बह रहा था। मैं जब किनारे पर पहुंचा तो अंदाज़ा हुआ कि उसके निचले हिस्से से कोई जानवर तेज़ी से पीढ़ी में गया। मैं छर्रे का कारतूस निकाल कर गिराब का कारतूस रखने ही वाला था कि मेरी पीढ़ी में जानवर की दुम पर नज़र पड़ी, जो आहिस्ता आहिस्ता दूसरे किनारे की तरफ जा रहा था। पीढ़ी और घास की वजह से जानवर साफ नज़र नहीं आ रहा था। दुम देखकर मुझे यकीन हो गया कि ये गुलदार है और मैंने बंदूक में गिराब के साथ गोली का कारतूस भी भर लिया और आगे बढ़कर तैयार खड़ा हो गया कि जब ये इस घास के हिस्से से गुज़रकर ऊपर वाले किनारे पर जाने के लिए साफ हिस्से में आएगा तो बखूबी फायर हो सकेगा। इतने में वो उस घास से निकलकर चंद गज के हल्के हिस्से में आकर ऊपर दूसरे किनारे पर जाने लगा तो मैंने देखा कि बजाय गुलदार के शेर खड़ा मुझे देख रहा है। सूरत हाल ये थी कि शेर दूसरे किनारे पर बुलंदी पर था और एक झपट में मुझे दबोच सकता था। चंद सेकंड हम दोनों एक दूसरे को देखते रहे, फिर वो किनारे पर चढ़कर आगे चल दिया। खलील भाई के डेरे पर आकर जब मैंने ये किस्सा सुनाया तो उन्होंने और दीगर गांव वालों ने कहा कि वो शेरनी होगी। अच्छा किया आपने फायर नहीं किया, वो बेचारी साल भर से यहाँ है, ना हम में से किसी को सताया, ना कोई हमारा मवेशी खाया, बल्कि उसके आने से तो हमारे खेतों की खूब हिफाजत होती है। अब रात को
सूअरों का घोल या कोई और जंगली जानवर हमारी खेती नहीं उजाड़ता। ऐसा चौकीदार तो 1000 रुपये में भी सस्ता है। उसी जंगल में खुदा ने एक मर्तबा मुझे एक ज़बरदस्त सूअर से बचाया। यह सूअर दोपहर के वक्त जंगल में अपनी थोथनी से ज़मीन कुरेद रहा था कि इतने में सामने से मैं आ गया। मुझे देखकर ये साकित खड़ा हो गया और मेरी तरफ मुतवज्जो हुआ और 2-1 कदम मेरी तरफ चला। उसके तेवर देखकर मैंने राइफ़ल से फायर किया, लेकिन गोली खाकर गिरने की बजाय सीधा मेरे ऊपर आया। जब ये आधा फासला तय कर चुका तो मैंने दूसरा फायर किया। ये कारतूस भी मिस हो गया और जब तक मैंने बोल्ट खींचकर तीसरे फायर की तैयारी की, ये मेरे सर पर आ पहुंचा। मेरी गोली लगने के बाद उसने ज़रा सा झटका लिया, लेकिन इसी तरह आता रहा। इतनी जल्दी में बोल्ट एक्शन राइफ़ल में नया कारतूस चैम्बर से नाल में नहीं ला सकता। लिहाजा जब ये बिल्कुल करीब आ गया तो मैं कूद कर एक सिमत हट गया और ये अपने ज़ोर में आगे निकलता चला गया और कोई 4-5 गज़ जाकर पलटने की कोशिश की, मगर इस कोशिश में गिर गया और फिर ना उठ सका और वहीं हाथ पांव मार कर ठंडा हो गया। इस दौरान मैंने नाल में नया कारतूस लाने के लिए जो बोल्ट को हरकत दी तो मालूम हुआ सिर्फ 3 कारतूस थे, 2 मैगज़ीन में और 1 नाल में। 2 कारतूस में सुबह और जानवरों पर चला चुका था। मेरी पहली गोली शाने से ज़रा पीछे पसली तोड़ती हुई निकल गई थी और दूसरी गोली खुशकिस्मती से गर्दन की जड़ में लगी थी, मगर वो अपने ज़ोर में कई गज़ दूर चला गया और इस पर भी पलटने की कोशिश की। अगर वो इस काबिल होता कि पलट कर दोबारा हमला करे तो मेरे पास मदाफ़ियत के लिए सिर्फ खाली राइफ़ल थी, जिसकी हैसियत अब एक लाठी से भी कम रह गई थी। मैंने बहुत कम सूअर शिकार किए हैं, लेकिन जो मारे हैं उनमें से चंद ज़बरदस्त किस्म के खूंखार थे। इसी तरह एक मर्तबा जंगल के एक टुकड़े का हांका हो रहा था। टुकड़ा खासा लंबा लेकिन बहुत कम चौड़ा था। उसकी लंबाई के साथ नदी बहती थी, लिहाजा वो रुख छोड़कर गांव वालों के इसरार पर हांके लगा दिए गए। जंगल के आखिरी सिरे पर, जहां बीच में कुछ नशेब था और उसमें से बैलगाड़ियों का रास्ता गुजरता था, एक ऊंचे हिस्से पर मैं खड़ा हो गया। नशेब में बैलगाड़ियों के रास्ते में हमारे साथी हाजी अहमद नूर शमसी मरहूम अपना रुमाल बिछाकर बैठ गए और मूंगफलियां खाने लगे। बंदूक अपने किसी साथी को दे दी। मैंने कहा, हाजी साहब खुद क्यों नहीं गए? हंसकर कहने लगे, बस इतना शौक काफ़ी है। हमारी बंदूक से जो जानवर मारा जाएगा वो हमारा ही कहलाएगा। तुमने वो मिसल नहीं सुनी, हाथी फिरे गांव गांव? हांके वाले गुल मचाते बढ़ते रहे। कुछ फायरों की आवाज़ें भी आईं। चंद मोर और मुर्ग भी उड़ते हुए दिखाई दिए और पानी में जानवरों के कूदने की आवाज़ें आईं। बदकिस्मती से गांव वालों की हिदायत के बमूजब उस तरफ कोई बंदूक ना थी। इतने में चंद सूअर तेज़ी से भागते हुए मेरे पास से गुजरकर उस रास्ते में कूद कर निकल गए जहां हाजी साहब मूंगफलियों से शुगल फरमा रहे थे। मैंने हाजी साहब को ये कहते हुए भागने की आवाज़ सुनी, अरे ये मरदूद नजस कहाँ से आ गए? इतने में एक नहायत ज़बरदस्त सूअर, जिसके बड़े बड़े दांत बाहर को निकले हुए थे, उन सूअर के दांतों को हमारी तरफ सूअर की कांपें कहा जाता है, झाड़ी से निकलकर सीधा मेरे ऊपर दौड़ा। मेरा फासला झाड़ी से सिर्फ चंद गज था, मगर मैं एक पेड़ के तने की आड़ लिए खड़ा था। वाज़े रहे, नाके पे खड़े होने में किसी दरख्त की आड़ लेना नहायत ज़रूरी है। खुले में खड़ा होना ठीक नहीं। मालूम नहीं कौन सा जानवर कहाँ से निकल आए। जब वो कोई 2 गज़ पर आ गया तो मैंने उसके सर का निशाना लेकर फायर किया। खुशकिस्मती से मेरा निशाना ठीक बैठा
اور وہ لوٹ پوٹ ہوتا ہوا اس نشیبی راستے میں جا گرا جہاں حاجی صاحب فروکش تھے، اور کوئی جانور ادھر نہیں آیا۔ ہانکے والے کنارے کے قریب تھے، تھوڑی دیر میں وہ بھی باہر آ گئے۔ اب میں نے جا کر دیکھا تو ایک زبردست سور مرا پڑا ہے اور حاجی صاحب غائب ہیں، البتہ ان کا رومال ماہ مونگ پھلیوں کے وہیں موجود تھا۔ تھوڑی دیر میں حاجی صاحب ایک جھاڑی سے برآمد ہوئے، شیروانی اور پاجامے کے پائچے کئی جگہ سے پھٹے ہوئے، چشمہ ہاتھ میں، جو خدا کا شکر ہے ٹوٹا نہ تھا۔ آتے میرے اوپر خفا ہوئے کہ یہ کیا بلا بھیج دی تھی، پھر مردہ سور کو دیکھ کر کہنے لگے کہ ارے یہ تو ان سب کا باپ ہے۔ ہانکے والے جو بھنگی اور کہار تھے اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئے اور اس پر ہاتھ پھیرنے لگے اور ہم سے کہنے لگے کہ صاحب آدھا دن ہو گیا ہے، اب گھنٹے بھر کو شکار توڑ دیں، یعنی بند کر دیں، آپ بھی کھانا کھائیں اور ہم بھی، اور ہمارے پاس نمک مرچ ہے، ہم اس سور کی کلیجی ابھی بھون کر کھائیں گے۔ چنانچہ وقفے کا اعلان کر دیا گیا۔ کھانا کھا کر ہمارے ایک دوست ہانکے والوں کی خیر خبر لینے گئے تو وہاں سے ہنستے ہوئے آئے اور کہنے لگے یار یہ سالے بھنگی بڑے حرامی ہیں، بھنی کلیجی مزے لے لے کر کھا رہے تھے، اور ایک بڈھا کہہ رہا تھا الو بہت مزے کی چیز ہے، وہ تو یہ کہو اس کے گلے پر بسم اللہ نہیں اتری ورنہ مسلمان ایک بوٹی بھی نہیں دیتے۔ یہاں لفظ سور ہونا چاہیے تھا لیکن الو لکھا ہوا ہے، اشاعت کی غلطی۔ سور اور پاڑا اکثر گھاس میں ایسے بے خبر سو جاتے ہیں کہ آدمی سر پر پہنچ جائے اور ان کو خبر نہیں ہوتی۔ کئی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ گھاس کا پرہ کیا جا رہا ہے، یکا یک شکاری کے عین قدموں کے نیچے کوئی جانور اچھلا، اس اچانک حادثے پر شکاری اس سے بھی زیادہ اچھلا اور جانور بھاگ گیا، معلوم ہوا پاڑا تھا۔ اگر اس کی بجائے سور ہوتا ہے تو اکثر شکاری زخمی بھی ہو جاتے ہیں، لیکن چھپ جانے اور زمین سے بالکل چپک کر لیٹ جانے میں شیر اور گلدار کو کمال حاصل ہوتا ہے۔ اپنی مخصوص دھبے دار کھال کی وجہ سے یہ ایسے گھنے جنگل میں جہاں روشنی پتوں سے چھن چھن کر آ رہی ہو، بعض اوقات چھوٹے جنگلی پودوں اور گھاس میں اس طرح چھپ جاتا ہے کہ حیرت ہوتی ہے۔ ایک مرتبہ ہم لوگ پیپلی کے مشہور جنگل میں شکار کھیل رہے تھے، دوپہر کا وقت تھا، ہم لوگ ایک بڑے پیڑ کے نیچے بیٹھے سستا رہے تھے کہ اتنے میں ایک چرواہا وہاں آیا اور ہم سے کہنے لگا کہ آپ لوگ گلدار ماریں گے، بڑا زبردست گلدار ہے۔ ہم لوگ اس خبر سے بہت خوش ہوئے اور اس سے کہا ضرور ماریں گے، مگر گلدار ہے کہاں؟ اس کے کہنے پر ہم چاروں شکاری اس کے ساتھ چلے۔ گلدار کے شکار میں گراب بہت کارآمد کارتوس ہے، لہٰذا میں نے دونوں نالوں میں LG بھر لیے۔ تھوڑی دور جا کر وہ ایک چھوٹے سے جنگل کے ٹکڑے کے پاس گیا اور ہاتھ کے اشارے سے بتلایا کہ ابھی یہاں بیٹھا تھا۔ اس ٹکڑے میں بڑے پیڑ تھے لیکن نیچے صرف 2-3 فٹ کے بغیر کانٹوں والے پودے تھے۔ کہیں کہیں جگہ صاف بھی تھی اور خوب نظر آ رہا تھا۔ ہمارے قدموں سے ملی ہوئی کوئی 3 گز چوڑی اور 1 گز اونچی گھاس کی پٹی تھی۔ ہم چاروں اس جگہ کو جہاں اس نے اشارہ کیا تھا اور اس کے ساتھ ہی دائیں بائیں بہت احتیاط اور تیاری سے دیکھ رہے تھے، مگر کچھ نظر نہ آتا تھا۔ چند منٹ اسی طرح دیکھنے کے بعد ہم نے مہرے سکوت توڑی اور اس سے مزید استفسار کیا، مگر اس نے کہا صاحب یہیں تھا، وہ یہیں رہتا ہے، میں اسے اکثر دیکھتا ہوں۔ یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ ہمارے قدموں والی گھاس میں سے گلدار کود کر جنگل میں گرا اور دوسری سکند میں غائب ہو گیا۔ ہم میں سے کوئی شخص اپنی بندوق کندھے تک بھی نہ لا سکا۔ ہم اس سے اتنے قریب تھے کہ اگر وہ چاہتا تو لیٹے لیٹی ہم میں سے کسی کی ٹانگ پکڑ کر کھینچ لیتا۔
مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ناظرین کی ضیافت طبع کے لیے رامپور کے مشہور کوہنا مشق گلدار اور شیر کے شکاری بلکہ شکاریوں کے مرد آہن جناب حبیب شاہ خان صاحب عرف بنو صاحب کے پیدل ایک بڑا شکار مارنے کا واقعہ تحفتاً پیش کیا جائے۔ بنو صاحب نے خدا کے فضل سے عمر میں 90 سال سے تجاوز کر چکے ہیں اور اپنی شکاری زندگی میں 12 بور کو کافی سمجھا اور کبھی کسی رائفل کے مرہون منت نہیں ہوئے۔ انہوں نے متعدد شیر اور بے شمار گلدار مارے ہیں۔ طبیعت میں عجز و انکسار اس قدر ہے کہ اپنے کارنامے بیان کرنے پر بڑی مشکل سے آمادہ ہوتے ہیں، لیکن دماغ اور حافظہ خدا کے فضل سے بالکل درست ہے۔ پیش ہے بڑے شیر کے شکار کا واقعہ خود بنو صاحب کی زبانی۔ ہر سال ہمارے یہاں حسن پور والے نواب یوسف علی خان مرحوم اور ان کے احباب بغرض شکار آیا کرتے تھے۔ مقامی شکاری بھی ہوتے تھے۔ نواب صاحب اور ان کے ہمراہیوں کو مرغ، مور، تیتر اور چوپایوں کے شکار سے دلچسپی تھی۔ اسی وجہ سے وہ یہاں آ کر ہمارے فارم پر قیام کرتے تھے۔ شیر، گلدار کے شکار کا ان میں سے کسی کو شوق نہ تھا۔ ایک مرتبہ اسی طرح نواب صاحب ماں اپنی پارٹی کے آئے ہوئے تھے۔ ہمارے مقامی شکاری بھی تھے۔ اب مجھے یہ یاد نہیں کہ تم بھی تھے یا نہیں۔ میرے منع کرنے پر فرمایا کہ ہاں یاد آیا، اللہ تمہیں نیک کرے، تم نہیں تھے۔ ہاں تو پدم پور کے جنگل کا ہانکا ہو رہا تھا۔ موقع موقع سے ناکوں پر شکاری کھڑے تھے۔ اس جنگل میں سانبر، چیتل اور مرغ بکثرت تھے۔ میں ان لوگوں سے ہٹ کر دوسرے رخ پر کھڑا تھا۔ سامنے کھلا ہوا چھوٹی گھاس کا میدان تھا اور میرے بائیں جانب پھر گھنا جنگل تھا جس کا ہمیں بات کو ہانکا کرانا تھا۔ ہانکا شروع ہوا، فائر شروع ہوئے، خوب بندوقیں چلیں، چند مرغ اڑ کر ادھر کو آئے، مگر میں چونکہ گولی اور گراف کے کارتوس بندوق میں رکھے ہوئے تھا اس لیے میں نے فائر نہیں کیا۔ فائرنگ کی آوازیں سن کر میرا کتا ٹام جو میرے ساتھ تھا بھاگ کر دوسری طرف چلا گیا۔ ہانکا جب اور قریب آیا تو میں نے دیکھا کہ ایک زبردست شیر جھاڑیوں میں سے نکلا اور بائیں والے جنگل کا رخ کیا۔ شیر تھوڑا سا چلا ہوگا کہ میں نے اس پر گولی کا فائر کیا اور مجھے بڑی حیرت ہوئی جب وہ اسی جگہ گر گیا۔ گرتے ہی وہ فوراً اٹھا اور منہ پھاڑے دھاڑتا ہوا میرے اوپر گرا۔ میں نے دوسرا فائر کیا لیکن بدقسمتی سے کارتوس مس ہو گیا۔ شیر بدستور دھاڑ رہا تھا اور لپک رہا تھا۔ میں اس پر نظر رکھ کر پیچھے ہٹتے ہوئے جیب میں سے کارتوس نکالنے لگا۔ میری خوش قسمتی کہ گولی شیر کا بایاں اگلا پیر توڑ کر گردن میں گھس گئی تھی۔ اس معذوری کی بنا پر وہ جست نہیں کر سکتا تھا مگر گرتا پڑتا چلا آتا تھا اور زور زور سے دھاڑ رہا تھا۔ میرے ہاتھ میں ایل جی کا کارتوس آیا جو میں نے بھر کر فوراً اس پر داغ دیا۔ یہ فائر اس کے منہ پر لگا اور وہ فوراً الٹا واپس ہو کر گھاس میں غائب ہو گیا۔ دوسری نالی خالی تھی لہٰذا دوسرے فائر کا کوئی سوال نہ تھا۔ اتنے میں میرا کتا ٹام میرے پاس آ گیا اور میرے عزیز دوست عزیز خان نے جو مجھ سے پیچھے والے ناکے پر تھے مجھے آواز دی۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا اور اپنے کتے کو شیر والی سمت میں اشارہ کیا۔ کتا بڑی تیزی سے سونگھتا ہوا اس طرف گیا اور کوئی 50 گز دور ایک چوڑے لیکن اتھلے گڑھے کے پاس ہو کر بے تحاشا بھونکتا ہوا میرے پاس واپس آیا۔ اب مجھے معلوم ہو گیا کہ شیر کہاں ہے۔ چنانچہ میں نے کافی فاصلہ دے کر اس جگہ کا ایک چکر لگایا اور بکھیا چکروں میں فاصلہ کم کرتا گیا۔ بالآخر ایک چھوٹے سے جھنڈ کی آڑ سے میں نے دیکھا کہ شیر بیٹھا ہوا گردن گھما کر میری طرف دیکھ رہا ہے۔
اسے میری آہٹ مل چکی تھی، مگر شاید اس میں مزید سکت اور حوصلہ باقی نہیں رہا تھا۔ میرے 2 فائر کھا کر وہ وہیں لیٹ گیا۔ تو اللہ تمہیں نیک کرے۔ یہ تھا اس شعر کا قصہ۔ بات یہ ہے کہ خداوند عالم اپنے بندوں کی حفاظت کرتا ہے۔ انسان کی کیا طاقت ہے جو وہ اپنا بچاؤ خود کر سکے۔ اگر ٹانگ ٹوٹنے سے شیر معذور نہ ہو گیا ہوتا تو میرے مرنے میں کون سی کسر باقی رہ گئی تھی۔ اس کہانی کا ماخذ ہے شکار گزشت، محمد ناصر علی خان، سن 2000۔ اب میں لیتی ہوں آپ سے اجازت۔ جہاں رہیں خوش رہیں، شاد و آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، اور اگر یہ کہانی یا میرا انداز پسند آئے تو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اور اچھا سا کمنٹ کیجئے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔